टीमाम और दोस्तों, जिस तरह के आप देख रहे हैं मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर आमिद बशानी साहब। बशानी साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त का बहुत शुक्रिया सर। थैंक यू जनाब, आपका शुक्रिया। बशानी साहब, इस वक्त जो जिसे कहते हैं ना वो हॉट केक जो है वो तो न्यूज़ दो हैं जो आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ, आपका तबसरा लेना चाह रहा हूँ। एक तो सर ये कि ऋषि सोनक जो हैं इंडियन ओरिजिन के पहले जो शख्स हैं जो कि इंडियन ओरिजिन के हैं लेकिन बरतानिया में यूनाइटेड किंगडम में वो प्राइम मिनिस्टर बन रहे हैं। मतलब उनकी अनाउंसमेंट उनकी पार्टी कंजर्वेटिव पार्टी की तरफ से हो गई है। सर, एक तो ये बताएं, आप खुद बाहर रहते हैं, ये कितना मुश्किल करके है जब हम यहाँ पे बैठ के बात करते हैं कि जो वेस्टर्न सोसाइटीज़ हैं वो आपको एक्सेप्ट करती हैं, हम कहते हैं बड़ी लिबरल सोसाइटीज़ हैं। आज का ये जो डिसीजन है कंजर्वेटिव पार्टी का, एक इंडियन ओरिजिन के, एक एशियन ओरिजिन के जो है वो शख्स को अपना वज़ीर आज़म के तौर पे लेना, आप क्या समझते हैं ये उनकी डाइवर्सिटी है, उनके निज़ाम की मजबूती है? और दूसरा इसमें जो क्या एक मैसेज भी है उन लोगों के लिए जो बाहर जाते हैं, वेस्टर्न सोसाइटीज़ में जाते हैं, और अगर आप मेहनत करें तो आप वज़ीर आज़म भी बन सकते हैं। आप इसको कैसे देखते हैं? आप खुद एक वेस्टर्न सोसाइटी में सर रहते हैं। देखें जी, ये थोड़ा सा डेलिकेट मामला है। ये इज़ नॉट जस्ट अबाउट वेस्टर्न सोसाइटी, बल्कि मैं समझता हूँ कि इसका जो की वर्ड है, बॉटम लाइन है, वो डेमोक्रेसी है। जब हम वेस्टर्न सोसाइटी कहते हैं तो ये एक बड़ा लंबा एक इलाका है जो ये लातिन अमेरिका से शुरू होकर तो वो यूरोप के एंड तक, ऑस्ट्रेलिया तक चला जाता है। तो इसमें बड़ी डाइवर्सिटी है, तरह तरह के लोग हैं, और बाज़ मुल्कों में तो प्राइम मिनिस्टर तो दूर की बात है, आपको सरकारी महकमे में कोई चपरासी भी रखने की जो है ना वो नहीं सोचता। जिन मुल्कों में ये से हुआ है उसकी जो बरकत है ना, जिसको हम अपनी मजहबी जुबान में कहते हैं बरकत, उसकी सबसे बड़ी बरकत जो है वो डेमोक्रेसी है। कि जहाँ पे वेस्टर्निज्म और डेमोक्रेसी का आपस में जो है ना वो मिक्सअप हुआ, तो उसकी वजह से जो है वो अपॉर्चुनिटीज देखें। जो डेमोक्रेसी है इज ऑल अबाउट क्या है, डेमोक्रेसी को जाहिर है वो इब्राहिम लिंकन और उन तारीफों में जाने के बजाय सीधा जवाब जो होता है वो यही होता है कि जो आदमी जो सलाहियत रखता है सोसाइटी के अंदर, जितने लोग उसके साथ हो सकते हैं, लोगों को इम्प्रेस कर सकता है, वो अपनी जगह बनाता है। तो ये जो कुछ हुआ है मैं समझता हूँ कि ये जो है ना, दिस इज हिस्ट्री इन द मेकिंग। ये एक बहुत बड़ा वाकया है, बहुत बड़ा हिस्टोरिकल वाकया है, और इसमें बहुत सारे लेसन्स हैं। और ये जो है ना बहुत महदूद चंद मुल्क में आपको बता दूं, जिस तरह यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, ब्रिटेन है, ये इन मुल्कों में है। आप डेमोक्रेसी जो है वो बाकी यूरोप में भी है, लेकिन हर जगह पे आप नहीं सोच सकते कि आप प्राइम मिनिस्टर भी बनेंगे या इवन इलेक्टेड एमपी भी बनेंगे। तो इसके लिए ये चीज़ हमें जहन में रखनी चाहिए, क्योंकि लोग इसको कंफ्यूज करते हैं। जब हम डेमोक्रेसी को अंडरमाइन करके ना दूसरी चीज़ें गिनना शुरू हो जाते हैं। अब मैंने देखा जी पाकिस्तानी मीडिया हो जी, वहाँ पे मेरिट है, तो मेरिट भी दो, डेमोक्रेसी देयर इज नो कॉन्सेप्ट ऑफ मेरिट। अगर डेमोक्रेसी नहीं है तो मेरिट ऊपर आ ही नहीं सकता। पाकिस्तान में भी सियासतदान जो है वो मेरिट पे बहुत बड़ा जोर देते हैं, लेकिन उनके रवैये इतने गैर जमहूरी हैं, अंदाज इतने गैर जमहूरी हैं कि वो मेरिट का जो है वो कुर्बान गाह पे चढ़ाने वाली बात हो जाती है। इसी तरीके से जो है ना आपकी सलाहियत भी, जिसको हम कहते हैं, और ये भी बहुत बड़ा की वर्ड है, कि जो आपकी कैपेसिटी है, सलाहियत है, जो है एबिलिटी टू डू समथिंग, ये भी जो है ना एक खास माहौल में जो है ना परवान चढ़ती है। ये नहीं है कि आप में सलाहियत है तो आप छलांगे मारना शुरू कर देंगे। पाकिस्तान में 20 करोड़ लोग जो हैं उनमें हैरत अंगेज तौर पे जो है ऐसे लोग भी हैं जिनमें ऐसी ऐसी करिश्माती और अजीब व गरीब किस्म की सलाहियतें हैं, लेकिन वो कोई रक्षा चला रहा है, कोई कुछ कर रहा है, चूंकि वो एक ऐसे माहौल से उनका साबका है कि जिसमें सलाहियत की कोई अहमियत नहीं है। वो सलाहियत के साथ फिर दूसरी चीजें जुड़ती हैं जो आपके साथ नहीं है तो आप कुछ नहीं है। तो ये जो इस आदमी को एक मौका मिला है, अपॉर्चुनिटी जिसको वेस्ट में हम कहते हैं, यही तो असल चीज है। ये तीसरा की वर्ड है, इक्वल अपॉर्चुनिटी। कि अगर वो बोरिस क्या नाम है उसका, ये उसका बोरिस लास्ट जॉनसन।
जॉनसन, मैं येल्सन कह रहा हूँ। तो ये जो है अगर उसके मुकाबले में एक भारतीय आदमी जो है वो आगे आया है, तो ये एक इक्वल अपॉर्चुनिटी की ब्रिलियंट 3 एग्जाम्पल जो है उसको समझ के तो ब्रिटिश लोगों को सल्यूट करना चाहिए, उनकी इज्जत करनी चाहिए और उनसे सबक सीखना चाहिए। ऑन द कॉन्ट्ररी आप देखें, इसके साथ मैं कल से देख रहा हूँ जो नेगेटिव चीजें जुड़ रही हैं। आपका जितना सोशल मीडिया है उसमें से 80% जी एशियाई नजात। भाई एशियाई नजात कैसे हो गया? कल जो है वो शी जिनपिंग भी इलेक्ट हुआ, आपने नहीं उसके पीछे एशियाई नजात लगाया, आप कहते हैं चीनी आदमी जो है वो सदर बन गया। तो ये आदमी भारतीय है, लेट अस एक्सेप्ट दैट एंड दिस इज द ट्रुथ। तो उसको मेरिट दे भाई, उसको मेरिट दो। अब बात डेमोक्रेसी की भी करते हो, मेरिट की भी करते हो, अपॉर्चुनिटी भी करते हो, और अपना दिल इतना काला है कि ये बात मुंह से निकालते हुए कि भारतीय नहीं ये एशियाई हो गया, क्योंकि उसमें हम भी घुस सकते हैं कि भारतीय के नाम पे एशियाई हो गए तो हम भी घुस सकते हैं, इसलिए बंदा हमारा ही। अब ये चीज देखें, इसको क्या कहते हैं? ये तस्बात, बायस्ड किस्म की ओपिनियंस, वो सड़ियलपन जो होता है, जेलसी, ये सारी चीजें जो है वो इसके साथ जाके जुड़ती हैं। तो उससे फिर आप बंदे को जो है ना वो अंडरमाइन कर रहे हैं, उसकी अचीवमेंट्स को, उसकी चीज़ों को जो है ना वो इस तरीके से मैं समझता हूँ कि देखना चाहिए। तो ये एक बहुत बड़ा जो है वो रिमार्केबल किस्म का जो है ना इवेंट है इस हिसाब से। अच्छा वैसे एक और बात मैं पूछना चाहता हूँ मैं आपसे, ये बहुत सारे जो पाकिस्तानी हैं और मैंने इंडियंस को भी देखा है, ये जब बाहर जाते हैं तो ये अपनी जो ओरिजिन कंट्री ऑफ ओरिजिन होता है ये उसकी सियासत ज्यादा करते हैं, और जहाँ पे रह रहे होते हैं उसकी सियासत नहीं करते, वहां पे निज़ाम को नहीं समझते। फॉर एग्जांपल मैं देखता हूँ ये पाकिस्तानियों की मैं मिसाल लूँ तो वो बरतानिया में जाके पीटीआई की शाख बना लेंगे, पीएमएलएन की शाख बना लेंगे। मैं हाल ही में यूएस था, शिकागो था, तो वहाँ पे मैं एक एरिया में गया शिकागो में जिसको आई थिंक दिवान बोलते थे, दिवान स्ट्रीट या कुछ इस तरह करके, जहाँ पे एक हिस्सा जो था वो काफ़ी पाकिस्तानी रह रहे थे, बहुत सारी दुकानें थी, फिर आगे इंडियंस की दुकानें थी और शॉप्स थी, रेस्टोरेंट, होटल्स और सारी चीज़ें थी। तो वो बस वो ऐसे ही लग रहा था जैसे हम एक साउथ एशिया मिनी इंडिया पाकिस्तान में हम आ गए हैं। तो वो उधर अपनी सियासी जमातों की शाखें भी खोली हुई हैं। तो हमारे जो लोग हैं वहाँ पे उनके सिस्टम में जाके क्यों, जैसे ये ऋषि ने जाके, सोनक ने वहाँ की जाके जमात में पार्टिसिपेट किया और 42 साल की उम्र में वो वज़ीर आज़म बन गए, यंगेस्ट वज़ीर आज़म है बरतानिया का, यूनाइटेड किंगडम का। 1812 में एक यंगेस्ट तरीन वज़ीर आज़म आया था। तो आप क्यों समझते हैं हमारे लोग क्यों इस तरह वहाँ पे जाके तो उनकी सियासत में जाके पार्टिसिपेट क्यों नहीं करते और अपने मुल्क की जो सियासी जमातें हैं उनकी शाखें खोल लेते हैं वहाँ पे? देखें जी, इसके 2-3 वजूहत हैं। एक तो ये है कि पाकिस्तान में जो मेंटालिटी है ना ओवरऑल सोशल, उसमें ट्राइबलिज्म बहुत ज़्यादा है। एक ट्राइबलिज्म का मतलब वो पुराने कबीले नहीं, बल्कि एक जो जदीद पॉलिटिकल साइंस में जो आप लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ना, जहाँ पे आप पार्टीज को ट्राइब की तरह ट्रीट करते हैं कि आप तहरीक इंसाफ के हैं तो बस तहरीक इंसाफ के हैं, उसके बाद तहरीक इंसाफ आपको उठा के समुद्र में फेंक दे या खुद डूब जाए, आप स्टिल तहरीक इंसाफ के। तो वो उस ट्रांस में जो है वो लोग रहते हैं। एक बात। दूसरी बात ये है कि ये जो मसला है ना, इसको ज़रा दूसरे एंगल से भी देखना चाहिए कि देखें यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ हैं, मेरिट्स हैं, सलाहियतें हैं, ये सारी चीज़ें हैं, डेमोक्रेसी है, लेकिन इसके बावजूद अब हर आदमी अपने, वो कहते हैं ना, हिस्सा बाकदरे जुस्सा जो है वो वसूल करता है। लेकिन एक चीज़ याद रखनी चाहिए कि इसमें भी ये डिपेंड करता है कि आपका जो सोशल स्टेटस है और आपका जो सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस है वो क्या है। सवाल ये पैदा होता है कि एक आदमी अगर रिफ्यूजी आ गया पाकिस्तान से तो आके $20 पे टैक्सी चला रहा है, तो वो कितने अरसे बाद जो है वो वजीर आजम बन सकता है? वो मुमकिन है किसी वक्त काउंसलर बन जाए। चूंकि आप नॉर्थ अमेरिका में देखें तो 80% टैक्सी ड्राइवर टर्न इनटू पॉलिटिशियंस आपको मिलेंगे। लेकिन इतना आगे जाने के पीछे एक क्लासिज्म को भी आप इग्नोर नहीं कर सकते, इसको भी देखना चाहिए। अब ये जो आदमी है जो भारतीय ओरिजिन का अभी हमने जिक्र किया और उसको क्रेडिट दिया उसके मेरिट और स्ट्रगल और हर चीज का, लेकिन इसका दूसरा पहलू ये है कि वो जो है ना एक एलीट से उसका ताल्लुक है। उसका जो ससुर है ही इज वन ऑफ द रिचेस्ट पर्सन, उसकी जो वाइफ है शी इज वन ऑफ द रिचेस्ट पर्सन।
تو اس کو برگر کنگ پہ جو ہے وہ کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے، یا اس کو اسٹرگلنگ جو ہوتے ہیں نا ہمارے انڈین پاکستانی موسٹلی اسٹرگلنگ، بلکہ آپ انڈین کو اس میں اب بریکٹ نہیں کریں چونکہ اب انڈین اسٹرگلنگ نہیں ہے، انڈین اب آتے ہیں آئی ٹیز میں، پروفیسرنگ میں، میڈیسن میں، نرسنگ میں، اس طرح کی چیزوں میں۔ پاکستان سے موسٹلی اسٹرگلنگ لوگ جو آتے ہیں تو وہ پھر آپ نے جا کے آپ کو گیٹوز کی ضرورت تو پڑتی ہے نا، کیونکہ آپ نے ایک بستی بسانی ہے، اس میں ایک دکان کھولنی ہے، اوپر سے آپ کی مصیبت یہ ہے کہ آپ نے بچے بھی اسلامی اسکول میں پڑھانے ہیں۔ آپ اگر لاہور میں ہیں تو آپ نے بچے انگلش اسکول میں پڑھانے ہیں، وہ صحیح لورنس کالج اور ایچیسن کالج میں پڑھانے ہیں۔ آپ اگر لندن میں ہیں تو بچے اسلامی اسکول میں پڑھانے ہیں، بے شک وہ ہے، مولوی صاحب کو انگریزی کا ایک حرف نہ آتا ہو اور ٹرو، آئیڈیا ہی نہ ہو کہ وہ کہاں کھڑا ہے اور اس واہ، ملک کا نظام تعلیم کیا ہے۔ میرا کوئی 20 لوگوں سے اس بات پہ آرگومنٹ ہوا ہے یہاں پہ کہ یہ بچوں کو آپ اس طریقے سے مسخ مت کریں، یہ بچے جو ہیں یہ آپ مقابلہ نہیں کر سکیں گے کل جا کے تو اس سوسائٹی کا، چونکہ ان کا بیسک آپ نے جو ہے نا وہ ایک سچویشن ایسی کریٹ کر دی کہ وہ اب یہ پاکستان میں بہت معیاری قسم کے اسلامی اسکول ہے، میں اسلام کی بات نہیں کر رہا، لیکن یہ جو اسلام کے نام پہ یہاں آٹے کھول رہے ہیں ان میں کوئی میرٹ اور کوئی وہ معیار نہیں ہے، وہ جسٹ لوگوں کی ایک نفسیاتی کیفیت جو ہے اس سے فائدہ اٹھانے والی بات ہے، یہ بھی پھر لوگوں کو آئسولیشن کی طرف لے جاتی ہے۔ اوپر سے آپ کی جو ساری پالیٹکس ہے وہ مسجدوں کے گرد گھومتی ہے، جبکہ انڈینز کا یہ معاملہ نہیں ہے۔ آپ کی پارٹی اور مسجد تقریباً ایک ہی چیز ہے کہ آپ کا جو مولوی ہے وہ جس پارٹی میں ہے اسی کے لوگ اس مسجد میں جائیں گے، ووٹ مانگنے بھی وہاں جائیں گے۔ تو یہ سارے جو بیگیجز ہیں نا جو آپ چیچا وطنی سے اور فلاں جگہ سے اٹھا کے لے آئے اس کو آپ چھوڑ نہیں سکتے، اس کے ساتھ آپ چمٹے رہتے ہیں، جس کے نتیجے میں یہ ہوتا ہے کہ آپ مین سٹریم پالیٹکس جو ہے یہ مین سٹریم پالیٹکس ہے۔ اب اس آدمی کے دو میرٹ کیا تھے میں آپ کو بتاتا ہوں، ایک یہ کہ وہ امیر ترین لوگوں میں شمار ہوتا ہے، امیر ترین نہیں اگر ناٹ دی ریچس لیکن رچ لوگوں میں شمار ہوتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو یہ پرابلم نہیں کہ میں نے چندہ کہاں دینا ہے اور کام کہاں کرنا ہے۔ اور دوسرا اس کا جو کنزرویٹیوزم ہے، ہمارے جو لوگ اس سطح کے لوگ ہوتے ہیں نا وہ زیادہ تر ریڈیکل ہوتے ہیں، جیسے وہ بہت زیادہ پروگریسو، جیسے وہیں اب طارق علی کسی سے کم نہیں ہے، طارق علی از ون آف دی ریمارکیبل پرسن ان لنڈن، لیکن یہ ہے کہ اس کے اپنے نظریات ہیں جن کی بنیاد پہ اس نے سٹینڈ کیا، پوری زندگی ایک سطح پہ سٹینڈ کیا اس نے، تو ممکن ہے کہ وہ اگر اس طرح کی اپرچونسٹک پالیٹکس میں چلے جاتے تو وہ بھی کچھ بن جاتے ہیں۔ اب یہ ہوتا ہے کہ دیکھیں یہ بہت سارے فیکٹرز اس میں کاؤنٹ ہوتے ہیں، آپ ہیں کنزرویٹو، آپ رچ ہیں، آپ کے فیملی روٹس ہیں، آپ کے سارا معاملات ہے، تو آپ کو کون روک سکتا ہے پرائم منسٹر بننے میں؟ اب یہ کوئی انہونا واقعہ نہیں ہے، لیکن از اے ریمارکیبل تھنگ، اس کو انڈرمائن بھی نہیں کرنا چاہیے کہ نہیں نہیں جی وہ ان جی بن گیا، ایسی بات نہیں ہے، دس از اے ویری ویری بگ ڈیل۔ اب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ اچھا برس صاحب ایک اور بات بھی آج آپ سے پوچھنی ہے، ڈسکس کرنی ہے، اور وہ یہ ہے کہ پرائم منسٹر مودی جو ہیں وہ گئے ہوئے تھے سیاچن، سوری کارگل، اور وہ میں نے دیکھا ہے کہ ہر جو دیوالی ہوتی ہے وہ اپنے سولجرز کے ساتھ مناتے ہیں، اور وہاں پہ انہوں نے بڑی ٹف سٹیٹمنٹس پاکستان کے حوالے سے بھی دی۔ انہوں نے کہا پاکستان کے خلاف جب بھی جنگ ہوتی ہے تو ہم جو ہے وہ جو کارگل میں جو جھنڈا ہے وہ ہم ضرور لہراتے ہیں۔ آپ کیا سمجھتے ہیں یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ انفلیمیٹری سٹیٹمنٹ ہے؟ ویسے تو پرائم منسٹر مودی پاکستان کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتے، جب پاکستان کے وزیر اعظم کہتے ہیں آئیں بات کریں، آئیں انگیج کریں، آئیں ڈائلاگ کریں، لیکن وہ اپنے فوجیوں کے ساتھ جا کے تو پاکستان کے بارے میں اس طرح کی بات کرتے ہیں۔ تو آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا یہ ایک آپ سمجھتے ہیں یہ پروووکیشن ہے، کیا یہ پالیٹکس ہے، کیا یہ نیشنلزم ہے، یا کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ان کا ایک طریقہ کار ہے جس کے ذریعے وہ ڈفرینٹ جو جو ان کے جو رزلٹ ہیں وہ لینا چاہ رہے ہیں اس ایکٹ سے؟ آپ ان کو اس اینگل کو، اس پالیٹکس کو یا اس جیسچر کو دیوالی پہ سیاچن جانا، کارگل جانے میں کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیں جی آپ اگر جو ہے وہ دیوالی پہ سیاچن یا کارگل جاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ جو ہے وہ صرف بالی ووڈ یا انڈین لٹریچر یا قدیم ہندوستانی تہذیب پہ ہی بات تو نہیں کر سکتے نا، ظاہر آپ فوجیوں سے ڈسکس کر رہے ہیں، پورا ایک ملٹرائزڈ قسم کا ماحول ہے تو اس میں پاکستان کا ذکر نہ ہو تو یہ بھی آؤٹ آف پلیس لگتا ہے۔
چونکہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ سیاچین یا کارگل پہ جو فوجیں بیٹھی ہوئی ہیں وہ پاکستان کی وجہ سے بیٹھی ہوئی ہیں نا، ورنہ وہاں پہ تو فوج بٹھانے کا کوئی مقصد نہیں۔ اسی طرح جو پاکستان کی فوج اگر وہاں کہیں بیٹھی ہوئی ہے یا بیٹھی ہوئی تھی تو وہ بھی انڈیا کی وجہ سے بیٹھی ہوئی تھی نا، جو جنرل ضیاء نے کہا تھا کہ وہاں تو گھاس بھی نہیں اگتی تو ہم کیوں وہاں پہ بیٹھیں۔ تو یہ پورا ایک فوجی معاملہ ہے۔ جہاں تک یہ بات ہے کہ وہ جی دیکھیں یہ پالیٹیشین کے ہر موو جو ہوتی ہے نا اس کا تعلق ان کی پاپولیرٹی اور ووٹ سے ہوتا ہے، اس کو اس سے ڈیٹیچ کر کے دیکھا ہی نہیں جا سکتا۔ اور ظاہر ہے کہ آپ اس طرح کے تہواروں میں اب دیوالی یا جو بھی اس طرح کے تہوار ہوتے ہیں اس میں زیادہ تر اب یہ ایک رواج نکل گیا ہے کہ ہم جو سب سے زیادہ ہمارے جو مشکل میں کھڑے لوگ ہیں یا اس وطن کی دھرتی کے تحفظ کے لیے جو ہے وہ انہوں نے سینے تانے ہوئے، ہم بھی ان کے ساتھ جا کے یکجہتی کرتے ہیں۔ تو یہ ایک میسج جاتا ہے ڈیفینیٹلی ایک طرح کا جو آپ کی پاپولیرٹی کے گراف میں جو ہے اضافہ کرتا ہے۔ یہ چونکہ اس کے علاوہ دیوالی آپ تو یا مندر میں جا کے بنائیں یا پھر اسی جگہ پہ بنائیں گے تو اس کا تو کیا امپیکٹ ہے کہ جو آپ ایک باقاعدہ ایک فوجی پوسٹ پہ جا کے، تو میسج ڈیفینیٹلی جاتا ہے جی۔ اور اس میسج کے دونوں راستے ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ جو ہے وہ اس طرح کے میسج کو وار مونگرنگ ہی قرار دی جا سکتی ہے۔ اس طرح کے میسج کے دونوں پہلو بھی ہوتے ہیں جو لوگوں کو سوچنے پہ مجبور کرتا ہے کہ بھائی یہ ہم لوگ کس چکر میں پھنسے ہوئے ہیں۔ یہ ان پہاڑوں پہ جہاں باقول آپ کے گھاس بھی نہیں اگتی، یہاں پہ ہم نے کیوں اپنے لوگوں کو جو ہے وہ سولی پہ چڑھایا ہوا ہے؟ کیا ہمارے جو مفادات ہیں جو معاملات ہیں ان کو ہم ڈسکس نہیں کر سکتے اور ان چیزوں کو ہم ریزالو نہیں کر سکتے؟ میسج کا دوسرا پہلو بھی ہے نا، فلپ کر کے اگر آپ دیکھیں تو اس حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ اس کی دونوں شکلیں، اس سے یہ بھی ہائی لائٹ ہوتا ہے نا کہ یہ جو پیس پروسیس ہے جو انڈین سب کانٹیننٹ میں کوسچن آف پیس اینڈ وار ہے اس کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو ری وزٹ کیے بغیر آپ کو زیادہ آگے نہیں جا سکتے۔ بالکل صحیح ہے، یہ بات تو صحیح ہے کہ یہ جو کوشچن ہے اور وہاں پہ بیٹھی ہوئی جو فوجیں ہیں وہ بیٹھی تو ظاہری بات ہے پاکستان کے لیے ہیں، اور ہماری فوجیں جو ہیں وہ ان کے لیے بیٹھی ہوئی ہیں، اور اس سے ظاہری بات ہے ایک جو امپریشن جاتا ہے وہ تو ان کو وہیں پہ وہی بات کرنی پڑے گی۔ برس صاحب ایک اور بات بھی انڈیا کے حوالے سے اکثر ہوتی ہے کہ کیونکہ سوال یہ کنیکٹ ہو گیا کہ اکثر جو پرائم منسٹر مودی ہیں وہ بھارت کی جو فوج ہے اس کا کوئی پولیٹیکل پرپزز کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں، پاکستان میں سرجیکل سٹرائک کر دینا، یا دوسرا جو ہے الیکشن کمپین میں فوجیوں کی تصویریں جو ہیں وہ لہرائی جاتی ہیں بی جے پی کے لوگ۔ آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ نے یہ کوئی ٹرینڈ کبھی نوٹس کیا ہے انڈین پالیٹکس میں، یا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ جو فوج کا جو استعمال ہے وہ یا فوج کو تعریف کرنا یا ان کو ایک رسپیکٹ دینا یا ان کو ذکر کرنا is a part of the politics in our societies یا even western societies میں بھی؟ نہیں بالکل نہیں ہے جی، ویسٹرن سوسائٹیز میں نہیں ہے اور ڈیموکریسیز میں نہیں ہے، کیونکہ ہم نے پہلے بھی ذکر کیا کہ ڈیموکریسیز کے اپنے جو ہے نا وہ میرٹس ہوتے ہیں جس میں آپ وہ چیزیں ڈسکس کرتے ہیں جو اس سے ریلیٹڈ ہیں۔ انفارچونیٹلی یہ گزشتہ 3-4 سالوں کے دوران وہ جو کچھ ہوئے تھے واقعات انڈیا ورسز پاکستان، تو اس میں جو ہے وہ یہ ملیٹرائزیشن کا جو کانسیپٹ اور جو تصور ہے وہ یہ بہت آگے چلا گیا، جس میں کہ یہ بالکل ایک ڈومینیٹنگ فیکٹر بن گیا کہ وہ جی ہم گھس کے ماریں گے، ہم نے گھس کے مار دیا، ہم وہاں سے پکڑ کے لے آئیں گے، فلاں کر دیں گے۔ تو یہ جب آپ اس طرح کی ایک سچویشن کریٹ کر دیتے ہیں جس کے اندر کے طاقت کا استعمال جو ہے وہ آخری سلوشن ہوتا ہے، تو اس میں پھر وہی لوگ آپ کو ہیرو بنا کے پیش کرنے پڑتے ہیں جو طاقت کا استعمال کر رہے ہیں اور کر سکتے ہیں، اور ظاہر ہے اس کے لیے ملٹری ہوتی ہے، اور یہ چونکہ اس مقصد کے لیے تیار ہوتی ہے۔ تو میں نہیں سمجھتا کہ اس کو اوور ڈو کیا جا رہا ہے۔ اوور ڈو کس کو کیا جا رہا ہے؟ وہ ہے ٹینشن بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان، یہ جسٹ اس کی ریفلیکشن ہے۔ چونکہ آپ اگر ٹینشن کو اوور ڈو کریں گے بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان تو پھر آپ کو سمبل کے طور پہ جو ہے فوجی پیش کرنے پڑیں گے نا، پھر آپ بالی ووڈ کے کسی سٹار کو جو ہے وہ تو نہیں پیش کر سکتے کہ یہ جناب مادھوری ڈکشن یا وہ جو نئی لڑکی ہے آج کل بہت مشہور ہے اس طرح کی تو نہیں پیش کر سکتے، کیونکہ آپ جنگ کی بات کر رہے ہیں، آپ امن یا محبت کی بات تو نہیں کر رہے۔
تو جب آپ امن یا محبت کی بات نہیں کریں گے تو اس صورت میں پھر آپ کو اسی طرح کی جو ہے وہ ایک جو ہے نا سمبل اس کو سامنے لانا پڑتا ہے. یہ بالکل ویسے لڑکی عالیہ بھٹ میں کہہ رہا تھا کہ ہاں آپ اس طرح کا کیریکٹر تو نہیں پیش کر سکتے، اس کے لیے ظاہر ہے آپ کو پھر ایک مسکولن قسم کی پاورفل قوت جو ہے اس کو پیش کرنا پڑے گا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. تھینک یو ویری مچ برسٹر احمد بشانی صاحب. اٹ واز اے تھینک یو جناب، ونڈرفل آپ ٹاک. کا شکریہ جناب، تھینک یو.